بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عن قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من عبد مؤمن يخرج من عينيه دموع وإن كان مثل رأس الذباب من خشية الله ثم يصيب شيئا من حر وجهه إلا حرمه الله على النار. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے خوف سے اور ہیبت سے جس بندہ مومن کی آنکھوں سے کچھ آنسو نکلیں اگرچہ وہ مقدار میں بہت کم مثلا مکھی کے برابر ہوں، پھر وہ آنسو بہ کر اس کے چہرے پر پہنچ جائیں تو اللہ رب العزت اس چہرہ کو آتش دوزخ کے لیے حرام کر دے گا. حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے خوف سے نکلنے والے آنسو کی اللہ کے ہاں بہت قدر و قیمت ہے کہ جو چہرہ خوف خدا کی وجہ سے آنسو سے کبھی بھی تر ہوا ہوگا، اللہ رب العزت اس کو دوزخ کی آگ سے محفوظ رکھیں گے اور دوزخ کی آگ اس کو نہ چھوئے گی. اس لیے اللہ رب العزت کے خوف سے رونا یہ بہت بڑا عمل ہے. ایک تو اللہ کا خوف اگر دل میں ہو، انسان ہر وقت اپنے رب کو اپنے پاس موجود سمجھے تو اس کو کہتے ہیں تقوی، پرہیزگاری. اللہ رب العزت قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتے ہیں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ اللہ کے نزدیک وہ لوگ بڑے مکرم ہیں، بڑے محترم ہیں، اللہ رب العزت کے ہاں ان کا بڑا مقام ہے کہ جو تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں. اور اس تقوی اور پرہیزگاری کی بنیاد پر اللہ رب العزت انسان کو بڑی بڑی نعمتیں عطا فرماتے ہیں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اللہ رب العزت تنگ راستوں میں اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، اور اس تقوی پرہیزگار آدمی کو اللہ رب العزت ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا. یہ حدیث اور اس سے ملتے جلتے مفہوم والی احادیث میں کسی خاص نیک عمل پر دوزخ کی آگ کے حرام ہونے کا ذکر ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نیک عمل کا ذاتی تقاضا اور خاصہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کرنے والے کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھیں گے، مگر اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے شرط یہ ہے کہ اس شخص سے اس کے برخلاف کوئی ایسا گناہ سرزد نہ ہوا ہو جس کا تقاضا یہ ہو کہ اس شخص کو جہنم میں ڈالا جائے. اگر کسی شخص سے کوئی ایسا گناہ سرزد ہوا ہو اور پھر اس نے اس گناہ سے معافی بھی مانگ لی ہو تو اس شخص کو بھی یہ فضیلت حاصل ہوگی. البتہ اگر کسی نے اس فضیلت کے بعد کوئی ایسا گناہ کیا اور اس پر توبہ کی توفیق نہ ملی تو ایسا شخص جہنم کی آگ سے محفوظ نہ رہے گا. لہذا ہر وقت اپنے رب کا استحضار انسان کو رہنا چاہیے، اور کبھی تنہائی میں بیٹھ کر انسان کو اللہ کے خوف سے رونا چاہیے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے خوف سے رونا چاہیے دعا مانگتے ہوئے، اگر بالفرض رونا نہیں آ رہا
تو پھر رونے والی شکل بنا لی جائے، اللہ رب العزت کو یہ رونے والی شکل بھی قبول ہے، اس سے بھی اللہ رب العزت انسان کو جہنم سے محفوظ رکھیں گے اور انسان کی دعا